کسی بے نمازی کو دیکھ کر کبھی دل میں درد پیدا ہوا؟ کبھی کسی شرابی کو دیکھ کر دل میں درد پیدا ہوا؟ کبھی کسی جواری کو دیکھ کر دل میں درد پیدا ہوا کہ یار میں اس کی اصلاح کی کوئی تو صورت نکالوں، میں کچھ تو کروں؟ یہ بے عملیاں دیکھ کر آپ کا دل جلتا کرتا نہیں ہے؟ مسجد کو تالا دیکھ کر کیا آپ کے اندر ایک غیرت ایمانی جوش نہیں کھاتی؟ افسوس واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق طبعی نہ رہی، شعلہ مقالی نہ رہی، رہ گئی رسمی عزا، روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا، تلقین غزالی نہ رہی۔ مسجد مرسیا خواہ ہے کہ نمازی نہ رہے، یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے۔ آج ہماری غیرت ایمانی کہاں ہے؟ ہماری جوش ایمانی کہاں ہے؟ وہ دو ننھے صحابی جو پتا پوچھتے تھے کہ چچا بتاؤ ابو جہل کہاں ہے، سنا ہے کاکا کو ستاتا ہے وہ، جا کر اس دو ننھے صحابہ کرام نے ابو جہل کو قتل کر دیا۔ غیرت ایمانی، جوش ایمانی، کہاں ہے آج ہمارا وہ غیرت ایمانی اور جوش ایمانی؟ واقعی ہمارے خون ٹھنڈے ہو، ہمارے جذبے ٹھنڈے ہو، بے عملیاں دیکھ کر، بے شرمیاں دیکھ کر، بے حیائیاں دیکھ کر ہمارا خون جوش نہیں مارتا۔ میں نہیں کہتا کہ نکل کرو روڈوں کے اوپر اور ظلم و ستم کرو، تشدد کرو، نہیں۔ ارے خدا کے بندو، نیکی کی دعوت ہو تو برائی سے منع تو کرو۔ ارے کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم دو قطرے آنسو کا ہی بہالو کہ یا اللہ یہ بے شرمی، بے حیائی، یہ بے غیرتی اور یہ گناہوں کی یلغار، اے مولا میرے دل کو نرم کر دے، میرے دل میں اسلام و دین کی ایسی محبت ڈال دے اور نیکی کی دعوت کے ایسا جذبہ دے دے کہ میں تیرے دین کا علم سیکھوں اور میں بھی نکل پڑوں تیرے محبوب کی سنتوں پر عمل کرتے ہوئے نیکی کی دعوت عام کرنے کی۔